بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نسخوں کی دنیا چینل کی طرف سے تمام احباب کو السلام علیکم۔ عزیز دوستو، آج میں آپ کی خدمت میں ہر قسم کی کھانسی، دمہ، گلے کی خراش کا سادہ سا نسخہ لے کر حاضر ہوا ہوں، لیکن یہ نسخہ صفراوی مزاج یعنی بادی والے لوگ استعمال نہ کریں۔ یہ نسخہ ایک بزرگ کا عطا کیا ہوا ہے۔ اس نسخہ سے انہوں نے بہت سے دمہ کے مریضوں کا علاج کیا اور الحمدللہ ان کو افاقہ ہوا۔ تو چلتے ہیں نسخہ کی طرف۔ تخم دھتورا 9 ماشا، ریونت چینی 3 ماشا، جائفل 2 ماشا، سنڈ 2 ماشا۔ تمام ادویات کو کوٹ چھان کر شہد میں ملا کر کالی مرچ کے برابر گولیاں بنا لیں۔ ایک گولی دودھ یا پانی سے استعمال کریں، انشاءاللہ ہر قسم کی کھانسی دور ہو جائے گی۔